شہباز شریف کو پارٹی آفیشلی وزارت عظمیٰ کا امیدوار ڈکلیئر کرے گی؟ کیونکہ ابھی تک تو صرف ایک خبر آئی ہے کچھ اخبار نویسوں کی، ایک خبر ہے وہ ایک آفیشیل حیثیت نہیں ہے اس کی کہ شہباز شریف صاحب مسلم لیگ نون کے وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہیں۔ تو اگر یہ صورتحال ہو جائے گی تو مجھے لگتا ہے کہ مسلم لیگ نون کے زیادہ لوگ نہیں چھوڑیں گے، شہباز شریف صاحب کے ساتھ بہت سے جو لوگ ہیں وہ چلنے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن اگر یہ گو مگو کی کیفیت، غیر یقینی صورتحال برقرار رہے گی تو زیادہ دیر نہیں لگے گی، کچھ دنوں میں مسلم لیگ نون کے اندر مزید ٹوٹ پھوٹ کا عمل شروع ہو جائے گا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسی صورت میں جو شہباز شریف صاحب ہیں ان کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا کہ وہ خاموش رہیں، اور لگتا تو مجھے یہی ہے کہ آخر کار وہ بھی وہ اپنے بھائی کے ساتھ ہی کھڑے ہوں گے۔ لیکن بہت سے ایسے لوگ جن کے نام مجھے پتہ ہیں اور ابھی بھی وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، اور نواز شریف صاحب سمجھتے ہیں کہ یہ میرے ڈائی ہارڈ سپورٹر ہیں، اندر سے وہ نواز شریف صاحب کی پالیسی سے اتفاق نہیں کرتے۔